अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। हालात जिस नहज पर पहुंच गए हैं कि सुप्रीम कमांडर डॉक्टर आरफ अलवी को प्रेशराइज किया जा रहा है कि वो बाइज्जत तरीके से इस्तीफा देकर साइड पर हो जाए। और अब सूरत हाल ये पैदा हो गई है कि टीवी चैनल्स पर बैठकर पाकिस्तानी कौम को धमकी लगाई जाती है कि सितंबर के अंदर आपके साथ वो हाल होगा कि आप भूल जाएंगे कि 25 मई को क्या हुआ था, आप भूल जाएंगे 9 मई को क्या हुआ था, या आप भूल जाएंगे कि सदर जिया क्या जुल्म किया करता था, याहिया ने क्या किया था, मुशर्रफ ने क्या किया था, अयूब ने क्या किया था। आप 76 साल तारीख भूल जाएंगे, आप पिछले 16-17 महीने भूल जाएंगे। आपकी एस्टैब्लिशमेंट आपका वो हाल करेगी। ये टीवी चैनल्स पर बैठकर ताकतवर हलकों के अपने ही नुमाइंदे पाकिस्तानी कौम को ये धमकी लगा रहे हैं और कंट्रोल आहिस्ता आहिस्ता अब जनरल सैयद आसिम मुनीर के हाथ में आता जा रहा है। और 16 सितंबर के बाद मुकम्मल कंट्रोल आर्मी चीफ के पास आ जाएगा, क्योंकि चार अहम ओहदों पर जर्नैल जो हैं वो 16 सितंबर को रिटायर हो रहे हैं और उसके बाद आर्मी चीफ अपनी मर्जी की टीम लेकर आएंगे। मोहम्मद आमिर साहब हैं, कोर कमांडर हैं ये, गुजरांवाला जनरल आमिर साहब। और इसके अलावा जनाब मोहम्मद चिराग हैदर साहब हैं, लेफ्टिनेंट जनरल। और इसके अलावा नदीम अहमद अंजुम यानी मौजूदा जो डीजी आईएसआई हैं, ये भी 16 सितंबर को रिटायर हो जाएंगे। और खालिद जिया साहब, ये मिलिट्री सेक्रेटरी हैं जीएचक्यू के अंदर, लेफ्टिनेंट जनरल खालिद जिया, ये भी 16 सितंबर को रिटायर हो जाएंगे। और फिर चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट उमर अता बंदयाल साहब, ये भी 16 सितंबर को रिटायर हो जाएंगे। लिहाजा बंदयाल जो इस वक्त एस्टैब्लिशमेंट का जो एक एजेंडा था, किसी हद तक मुजाहमत कर रहा है। किसी हद तक ऐसे फैसले आ जाते हैं बंदयाल की अदालत से जिनसे पाकिस्तानियों को थोड़ी बहुत जो उम्मीद है ना, थोड़ी बहुत उम्मीद इंसाफ के अदारों से, तो वो बहाल रहती है। अदरवाइज तो पाकिस्तानियों का अब किसी अदालत पर कोई यकीन नहीं रह गया, ना कोई यकीन करता है अदालतों पर और ना कोई अदालतों के बस में है। यानी आज जो कुछ हुआ, आज जो है वो लाहौर हाई कोर्ट के अंदर जस्टिस अमजद रफीक की अदालत के अंदर परवेज इलाही को जो उठाया गया था, हालांकि इतना सख्त ऑर्डर था, इतना सख्त ऑर्डर था कि परवेज इलाही को आपने गिरफ्तार नहीं करना, किसी भी अदारे ने गिरफ्तार नहीं करना। और सरकारी सिक्योरिटी के अंदर परवेज इलाही को लतीफ खोसा साहब ने साथ जाना है और उनके घर छोड़ के आना है। रास्ते से उठा लिया गया, एमपीओ के कानून के तहत उन्हें नजर बंद कर दिया गया, उसको चैलेंज किया गया था। और आज ना तो डीआईजी ऑपरेशन पेश हुए और ना ही को दूसरे अफसरान पेश हुए, उन्होंने कहा वो तो बलोचिस्तान गए हुए हैं। यानी पूरी जुडिशरी की इज्जत दाव पर लगी हुई है और जो पुलिस अफसरान है वो पेश ही नहीं हुए। जो आईजी पंजाब है उनको तलब किया गया तो बताया गया जी आईजी पंजाब ऐसे इतनी अदालतों में आ जाते हैं, उनकी मसरूफियात है, उनका एक प्रोटोकॉल है, तो वो 2 बजे तक आप वक्त दें, 2 बजे तक आ जाएंगे। तो फिर अदालत ने कहा कि अगर वो 2 बजे ना आए तो फिर हम ऑर्डर दे देंगे, फिर हम फैसला सुना देंगे। चले फैसला सुना भी देती है लाहौर हाई कोर्ट, ऑर्डर दे भी देती है, तो क्या हो जाएगा? कुछ भी नहीं होगा। बहरहाल बंदयाल जो एक छोटी मोटी मुजामत आप कह लें, हालांकि बंदयाल साहब का रोल है इस सारी कहानी के अंदर, इस सारे क्राइसिस के अंदर बंदयाल का रात के 12 बजे अदालतें खोलना, सो मोटो पंजाब और केपीके के इलेक्शन पर लेकर उस पर अमल दरामद ना करा पाना, फिर कासम सूरी की रूलिंग पर सो मोटो लेकर पूरा इस रजीम चेंज का हिस्सा बनना, तो बंदयाल साहब का रोल तो है। लेकिन फिर भी वो किसी हद तक वो जो एस्टैब्लिशमेंट का एक मुकम्मल एजेंडा था ना, उसमें वो जो है ना वो आला कार नहीं बने। तो लिहाजा अब सुप्रीम कोर्ट के अंदर भी रास्ता साफ हो जाएगा। 16 सितंबर को बंदयाल चला जाएगा। 4 अहम जर्नैल, जिसमें सबसे बड़े तो डीजीआईएसआई हैं। डीजीआईएसआई पाकिस्तान के एस्टैब्लिशमेंट के अंदर एक बड़ा स्टेक होल्डर होता है, तो लिहाजा वो भी चले जाएंगे। और फिर आगे जो डीजीआईएसआई होंगे, वो अगर इनको एक्सटेंशन नहीं मिलती या ये कंटिन्यू इनको नहीं करने दिया जाता नदीम अंजुम साहब को, तो फिर तो वो आर्मी चीफ सैयद आसिम मुनीर साहब की मर्जी के होंगे। तो लिहाजा जो जीएचक्यू का फ्रंट है वहां पर भी रिलीफ मिल गया आसिम मुनीर साहब को, वहां पर भी तगड़े हो गए। अदालती फ्रंट, बड़ी अदालत सुप्रीम कोर्ट, वहां पे भी बंदयाल चला गया। बंदयाल साहब 16 को रिटायर हो रहे हैं, गालबन 15 को या 16 को, 13 को उन्हें
جو آفیشیل ڈنر جو دیا جاتا ہے الوداعی وہ ڈنر دیا جائے گا، اور اس کے بعد اگلے دن قاضی فائز عیسیٰ صاحب آ جائیں گے، وہ سپریم کورٹ کے چیف جسٹس بن جائیں گے۔ ذرائع یہ بتاتے ہیں کہ ان کی طاقتور حلقوں کے ساتھ یس ہے، معاملات ٹھیک ہے، انہوں نے شیورٹی دلائی ہے، ٹھیک ہے آپ جو کرتے رہیں میں آپ کے ساتھ چلوں گا، آپ کی ہاں میں ہاں ملاؤں گا، تو آپ کو پریشان ہونے کی میرے حوالے سے کسی قسم کی ضرورت نہیں ہے، آپ کمفرٹیبل رہیں۔ اب جو سب سے بڑی رکاوٹ ہے نا اس سارے کنٹرول کے اندر، جو کنٹرول کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، سپریم کمانڈر ڈاکٹر عارف الوی اس سارے معاملے کے اندر رکاوٹ ہے، ان کو کیسے کنٹرول کیا جائے۔ ان کا ٹنیور ختم ہو رہا ہے 8 ستمبر کو، 8 ستمبر، آج 4 ستمبر ہے، 4 دن بعد، لیکن آئین پاکستان کے مطابق جب تک نیا صدر نہیں آ جاتا پرانا صدر اپنا عہدہ نہیں چھوڑتا۔ آئین کے مطابق 10 سال الیکشن نہ کروائیں، 10 سال الوی جو ہیں وہ آئینی صدر ہے ملک کے، آئینی، لیکن اس ملک کے اندر بڑے بڑے صدور، بڑے بڑے وزرائے اعظم ان سے استعفے لے لیے گئے۔ بڑے رفیق تارڑ صاحب کی مثال آپ کے سامنے ہے، اور بھی بے شمار یہاں پہ ایسے وزیر اعظم آئے جو سمجھتے تھے کہ ہم بڑے تگڑے ہیں، ہم بڑے مزاحمت کار ہیں، لیکن ان لوگوں سے استعفے لے لیے گئے۔ اب ڈاکٹر عارف الوی کو پریشرائز کیا جا رہا ہے کہ الوی صاحب عزت نال استعفیٰ دے وہ تو سائڈ تے ہٹ جاؤ، آپ کو مزاحمت کرنے کی ضرورت نہیں۔ آپ نے تھوڑا فیل کیا ہوگا پچھلے 1-2 ہفتوں میں ڈاکٹر عارف الوی کا وہ ٹویٹ، کہ جس طرح انہوں نے ٹویٹ کر دیا، انہوں نے کہا یہ قانون نہیں بنا، میں نے سگنیچر ہی نہیں کیا، میں نے تو ریجیکٹ کر دیا ہے۔ پھر اس کے بعد ڈاکٹر عارف الوی نے خط لکھ دیا الیکشن کمیشن کو کہ آئیں میرے ساتھ مشورہ کریں، اسمبلی ڈیزالو ہو چکی ہے، الیکشن کی تاریخ دیں۔ پھر دوسرا خط انہوں نے وزارت قانون کو لکھا، انہوں نے کہا کہ بتائیں یہ جو الیکشن کمیشن کہہ رہا ہے کیا یہ ٹھیک کہہ رہا ہے، تاریخ دینے کا اختیار مجھے ہے یا الیکشن کمیشن کو ہے۔ اب اس کے بعد جمعے کے دن، آج سے 3 دن پہلے، ڈی جی آئی ایس آئی اور آرمی چیف ایوان صدر پہنچتے ہیں، 4تھے فلور پر ملاقات ہوتی ہے، وہاں پہ کوئی پرندہ بھی پر نہیں مار سکتا، وہاں پہ جو ایوان صدر کے ملازمین ہیں، عملہ ہے، اس کو بھی اجازت نہیں ہوتی۔ تو یہ ساری صورتیں، یہ ساری چیزیں ہو رہی ہیں، اور ذرائع یہ بتاتے ہیں کہ الوی صاحب کو بتایا جا رہا ہے کہ آپ عزت کے ساتھ سائڈ پہ ہٹ جائیں، یہ بہتر ہوگا آپ کے لیے، آپ کسی قسم کی الیکشن کی تاریخ نہ دیں۔ لیکن اب دیکھنا یہ ہے کہ ڈاکٹر عارف الوی بڑے باعزت طریقے سے استعفیٰ دے کر سائڈ پہ ہٹ جاتے ہیں یا مزاحمت کرتے ہیں، یہ اگلے 1 دن میں 2 دن میں پتہ چل جائے گا۔ اگر تو ایوان صدر سے تاریخ آ گئی الیکشن کی، اور تاریخ آ گئی تو پھر رولا پڑ جائے گا، پھر کھیل جو ہے نا بڑا دلچسپ ہو جائے گا، اور پھر یہ جو منصوبہ بنایا گیا نا یہ منصوبہ الٹ جائے گا۔ اور اگر تو آ گئی تو پھر ڈاکٹر عارف الوی لڑیں گے، مقابلہ کریں گے، اگر نہ آئی 1-2 دن میں تو پھر آپ سمجھ جائیے گا کہ ڈاکٹر عارف الوی کمپرومائز کر کے بڑے سکون کے ساتھ استعفیٰ دے کے سائڈ پہ ہٹ جائیں گے۔ اور جب صدر استعفیٰ دے دیتا ہے، قائم مقام صدر ہوتا ہے چیئرمین سینٹ، تو صادق سنجرانی بھائیوں کا اپنا بندہ، تو لہٰذا پھر کوئی بھی رکاوٹ نہیں ہوگی۔ سپریم کورٹ بھی اپنے ہاتھ میں، ایوان صدر بھی اپنے ہاتھ میں، قومی اسمبلی ہے نہیں، کاکڑ اپنا بندہ ہے، 4 جرنیل رخصت ہو رہے ہیں، نئی ٹیم جو آئے گی وہ جنرل عاصم منیر صاحب کی اپنی ہوگی۔ اسی لیے تو نیشنل ٹی وی چینل پر بیٹھ کے رات کو حسن ایوب، جو کہ وہ بھی طاقتور حلقوں کی نمائندے ہیں، اسٹیبلشمنٹ ہی ٹاؤٹ ہے، انہوں نے کہا کہ بھول جائیں گے لوگ ہلاکو خان کو بھول جائیں گے، چنگیز خان کو بھول جائیں گے۔ انہوں نے کہا یہ ظلم ہونے جا رہا ہے ستمبر کے مہینے کے اندر۔ وہ کہتے تھے فیشسٹ حکومت، آپ سنتے تھے فیشسٹ حکومت، انہوں نے کہا آپ ساری فیشسٹ حکومتوں کو بھول جائیں گے، ستمبر کے اندر وہ رگڑا لگے گا، اور جس نے تھوڑی سی بھی حمایت کی جاتے جاتے عمران خان کی، اس کو بھی لگ پتا جائے گا۔ یہ پیغام تھا بندیال کے لیے۔ اور آج کیا ہوا؟ پھر آج یہ ہوا ہے، ایک تو چودھری پرویز الہی کا لاہور ہائی کورٹ کے اندر جو مقدمہ زیر سماعت ہے 2 بجے تک پیش ہونے کا آئی جی کو حکم دیا گیا ہے، اور اس کے علاوہ خان کی آج ضمانت کا کیس تھا سائفر والے معاملے پہ، اور جج ذوالقرنین صاحب جو اپنا وہ آج چھٹی پر تھے۔ انہوں نے کہا کہ انہوں نے 2 دن پہلے کہا تھا کہ میں جو ہے نا ہمایوں دلاور نہیں ہوں، میں میرٹ پہ فیصلہ کروں گا، میں ہمایوں دلاور نہیں ہوں، میں دلیر ہوں۔ لیکن آج کیا ہوا؟ آج وہ چھٹی پر تھے، اور آج عمران خان کے پھر وہ جمعرات تک ملتوی ہو گیا معاملہ ضمانت والا، ابھی اور آگے چلے گا۔ تو لہٰذا اگر تو یہ پلان جو ہے، یہ جو بن رہا ہے، جو سچویشن ڈیولپ ہو رہی ہے، یہ کامیاب ہو جاتی ہے، تو پھر تو پاکستانی قوم کو پیغام دے دیا گیا کہ آپ کو جوتے پڑیں گے۔ پھر آپ بھول جائیں گے کہ یہ بجلی کے بلوں پر احتجاج کیا ہوتا ہے،
پھر آپ بھول جائیں گے حسن ایوب نے تو یہاں تک کہا کہ آپ عمران خان کا نام لینے والے ناپائد ہو جائیں گے. لوگ نام سننے کے لیے ترسیں گے عمران خان کا. اس طرح جو ہے وہ کہتے ہیں یہ ظلم، یہ بربریت، یہ جبر، یہ فیشن، کہتے ہیں یہ چھوٹے لفظ ہوتے ہیں. جو ہونے جا رہا ہے وہ آپ کو لگ پتا جائے گا. تو یہ پلان بنایا جا رہا ہے، لیکن کتنا پتا لگے گا لوگوں کو؟ کتنا پتا لگے گا؟ اس ملک کے اندر لوگوں کو گولیاں ماری جا چکی ہیں. اس ملک کے اندر چادر چار دیواری، پتہ نہیں کیا کیا ظلم لوگوں پہ معاشی طور پہ بھی ہو چکے ہیں، اور ویسے قانونی طور پہ، اور جو لا قانونیت اور جنگل کا قانون ہے، اس سے بڑا ظلم تو دنیا کی تاریخ میں کام ملکوں کے اندر ہوا ہوگا. بہرحال معاملات جو ہیں وہ بڑے عجیب و غریب ہو رہے ہیں. علوی صاحب کو سٹینڈ لینا ہوگا، کھڑا ہونا ہوگا، اور بندیال صاحب کو بھی ہمت کرنی ہوگی. ادروائز یہ ملک جس طرف لے جانے کی کوشش کی جا رہی ہے، یہ اس طرح نہیں چل سکے گا. پاکستان زندہ باد.